السلام علیکم میرے ٹیچر نے آپ سب کا کیا حال ہے امید کرتے ہیں آپ سے خیریت ہی ہوں گے اور آج میں آپ لوگوں کے ساتھ پھر ایک 3D ڈرائنگ لے کر آئی ہوں یہ تو بہت اچھی ہے نا لائک یہ میں نے خود انوینٹ کی ہے لائک میں نے خود بنائی ہے اور یہ بہت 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 آسان ہے آپ کو اس کے لیے صرف اور صرف ایک پینسل چاہیے ہوگی صرف ون پینسل اونلی ون پینسل اور ساتھ آپ ایک ربڑ لے رہے ہیں ربڑ بینڈ اور ربڑ کے ربڑ ریزر اور یہ بہت ایزی ہے مجھے تو بہت اچھی لگی تھی کیونکہ آئی نو آئی لو بز سائڈ اور آپ کامنٹ کر کے مجھے بتایا کریں کہ کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیوز میری تو 3D اور میں اور کون سی زیادہ ویڈیوز بناؤں اور امید کرتی ہوں آپ کا رمضان بہت اچھا جا رہا ہوگا یہ جو آخری عشر ہے وہ گائز عید آنے والی آئی ایم سو ایکسائٹیڈ اور گائز آپ نے مجھے بتانا ہے کامنٹس میں آپ کو یہ کیسی لگی ہے پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے جی